अल्लाह तेरे हैं, हम तेरे हैं, तेरे हैं, हम तेरे हैं, जैसे भी हैं तेरे हैं, तेरे हैं, हम तेरे तेरे हैं, जैसे भी हैं तेरे हैं, दामन इज्ज़ बखेरे हैं, दामन इज्ज़ बखेरे अल्लाह, जैसे भी हैं तेरे हैं, हम जैसे भी हैं तेरे हैं, कोई ना अपना मेहरबान, कोई ना अपना तेरे हो कर जाए कहाँ, अल्लाह तेरे हो कर जाए कहाँ, तेरे दर पर डेरे हैं, तेरे दर पर डेरे जैसे भी हैं तेरे हैं, हम जैसे भी हैं तेरे हैं। आप कह दें सुभान अल्लाह, आप अलीम आप गफूर हैं आप रहीम, अल्लाह आप गफूर हैं आप रहीम, तेरे नाम सुनहरे हैं, तेरे नाम सुनहरे अल्लाह, जैसे भी हैं तेरे हैं, तेरे हैं, हम तेरे हैं, जैसे भी हैं तेरे हैं। और इस मुबारक मजलिस के वास्ते से अल्लाह तबारक व तआला से एक दुआ करते हैं, बड़ी खूबसूरत दुआ, अल्लाह तबारक व तआला हम सब के हक में कबूल फरमाए। सुनिए शेर, के रोज़े क़ियामत हो सुर्ख रो जब हो तेरे रूबरू, अल्लाह जब हो तेरे रूबरू, कह देना ये मेरे हैं, कह देना ये मेरे हैं, कह देना ये मेरे हैं, जैसे भी हैं।
سب نے کلمہ پڑھا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر ہم ایمان رکھتے ہیں. قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. اللہ فرماتے ہیں کہ اے میرے پیارے حبیب, میرے ان بندوں سے ارشاد فرما دیجئے, الذین اسرفوا علی انفسہم, جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. یہاں پر نقطے کی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہیں وہ کمزوروں کو, گناہگاروں کو بھی اپنا بندہ ارشاد فرما رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی کی اپنے بندے سے محبت کیسی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنی جانوں پر ظلم کرنے والوں کو بھی اپنا ارشاد فرما رہے ہیں, یا عبادی الذین اسرفوا. تو اللہ تبارک و تعالی اگر کل قیامت والے دن ہمارے متعلق ارشاد فرما دیں کہ یہ تو میرے ہیں, ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا. اب یہ دعا ہم اللہ تبارک و تعالی کے سامنے رکھتے ہیں, بڑا ہی خوبصورت شعر, کہ روز قیامت ہو سرخ رو جب ہو تیرے روبرو, کہہ دینا مولا کہہ دینا یہ میرے پاک پڑھنے سے بھی محبت کے ساتھ. اللهم صل على محمد في ابلي كلامنا, اللهم صل على محمد في وسط كلامنا, اللهم صل على محمد في اخر كلامنا. سید امین گیلانی رحمہ اللہ تعالی, ان کا لکھا ہوا بڑا خوبصورت کلام حضرت آپ کی سماعتوں کی نظر, بڑا ہی خوبصورت کلام. بتا سکے گا نہ کوئی بندہ خدا سے پوچھو مقام ان کا, بتا سکے گا نہ کوئی بندہ خدا سے پوچھو مقام ان کا, بتا سکے گا نہ کوئی بندہ خدا سے پوچھو مقام ان کا, بڑے ادب سے بڑے ادب سے تھے نام لیتے پیمبرانِ کرام ان کا, بڑے ادب سے تھے نام لیتے پیمبرانِ کرام ان کا. بڑا ہی خوبصورت شعر, خدا غفور الرحیم میرا نبی رؤوف الرحیم میرا. اللہ بھی رحیم ہے اور ہمارے آقا بھی رحیم ہے, اور اس رحمت کا اثر ہم سب پہ ہو رہا ہے. بڑا ہی خوبصورت شعر لکھتے ہیں, خدا غفور الرحیم میرا نبی رؤوف الرحیم میرا, خدا کا ہے کام خدا کا ہے کام, بخش دینا خدا کا ہے کام بخش دینا.
بخشوانا ہے کام ان کا خدا کا ہے کام بخش دینا تو بخشوانا ہے کام ان کا بڑا ہی خوبصورت شعر بڑی محبت سے دیکھتے تھے ادھر صحابہ ادھر فرشتے سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو بڑا ہی خوبصورت شعر بڑی محبت سے دیکھتے سکوت ان کا خاموش رہنا سکوت ان کا کلام ان کا سکوت ان کا کلام ان کا سجود ان کے قیام ان کا سکوت ان کا کلام ان کا سجود ان کے قیام ان کا خدا سے پوچھو مقام ان کا شعر لکھا حضرت نے سنیے شعر کہ وہ بادشاہوں کے بادشاہ ہے بلند آواز سے کہو بے شک بے شک وہ بادشاہوں کے بادشاہ ہے وہ ساری امت کے سربراہ ہے وہ ہے میرے لیے کیا لوگوں تیرے لیے کیا یہ فخر کم ہے میرے لیے کیا یہ فخر کم ہے کہ میں بھی ہوں ایک غلام ان کا کہ میں بھی ہوں ایک غلام ان کا بتا سکیں گا نہ کوئی بندہ خدا سے پوچھو مقام ان کا بڑی ادب سے تھے نام لیتے پیمبران کرام ان کا آخر میں ایک پنجابی کلام اس کے بعد انشاءاللہ اجازت محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ اللهم صل على محمد في اول كلامنا اللهم صل على محمد في وسط كلامنا اللهم صل على محمد في اخر كلامنا مصطفیٰ دی دعا دا اثر ویکھیا مصطفیٰ دی دعا دا اثر ویکھیا مصطفیٰ دی دعا دا اثر ویکھیا
مصطفیٰ دی دعا دا اثر ویکھیا سر جھکا کے کھلوتا عمر ویکھیا سر جھکا کے کھلوتا عمر ویکھیا مصطفیٰ دی دعا دا اثر ویکھیا اور او دی انگلی تا ملیا اشارہ پنجابی سمجھتے سب لوگ محبت سے کہیں سبحان اللہ او دی انگلی تا ملیا اشارہ جدوں او دی انگلی تا ملیا اشارہ جدوں ہوندہ دو ٹوٹے سب نے قمر ویکھیا ہوندہ دو ٹوٹے سب نے قمر ویکھیا مصطفیٰ دی دعا دا اثر ویکھیا صحابہ اکرام کی شان کے اندر چند اشعار ہیں اسی کلام کا حصہ ہے بڑے خوبصورت اشعار شاعر لکھتا ہے کہ ڈنگ تے ڈنگ کھا کے وی یاروں ڈٹے آ رہے آ ڈنگ تے ڈنگ کھا کے وی یاروں ڈٹے آ رہے آ یارِ غار ایویں نہیں بو بکر ویکھیا یارِ غار ایویں نہیں بو بکر ویکھیا یارِ غار ایویں نہیں بو بکر ویکھیا اور جے دے گھر حضور کے داماد کی بات آ رہی ہے جے دے گھر وچ نبی دیاں دو بیٹیاں جے دے گھر وچ نبی دیاں دو بیٹیاں او غنی سخیاں دا تاجور ویکھیا او غنی سخیاں دا تاجور ویکھیا مصطفیٰ دی دعا دا اثر ویکھیا سر جھکا کے کھلوتا